اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورہ البقرہ آیت نمبر 21، یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے انسانوں عبادت کرو اپنے رب کی جس نے پیدا کیا تم کو اور ان کو بھی جو ہو گزرے تم سے پہلے، تاکہ تم بچ جاؤ عذاب سے۔ الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لکم فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون، جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو بچھونا اور آسمان کو چھت اور برسایا آسمان سے پانی، پھر نکالا اس کے ذریعے سے ہر طرح کی پیداوار کو بطور رزق تمہارے لیے، بس نہ ٹھہرو اللہ کا ہمسر کسی کو، جبکہ تم جانتے ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو بچائے شرک کرنے سے اور ایمان پر قائم رکھیں، آمین یا رب العالمین۔